إن الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله العظيم وقال النبي عليه الصلاة والسلام من ترك لله عوضه الله خيرا منها أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم میرے محترم سامعین بزرگوں بھائیوں دوستوں ہماری زندگی ہماری موت ہماری خوشی ہماری غمی سب اللہ کے مرضی کے تابع ہونی چاہیے اللہ خوش ہو جائے اللہ راضی ہو جائے یہ ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے مقصود ہونا چاہیے مقصود زندگی اللہ راضی ہو جائے رمضان و مبارک کے روزوں میں اس وقت ناشتہ کرنا منع تھا کچھ کھانا منع ہے اجازت نہیں ہے پابندی ہے کہ تم کچھ کھا نہیں سکتے پی نہیں سکتے میری خاطر کھانے پینے سے رک جاؤ صبح سحری کے وقت کھانا پڑتا ہے پینا پڑتا ہے بعض لوگوں کی طبیعت اس وقت وہ نہیں کرتی کھایا پیا بھی نہیں جاتا لیکن اللہ اور اس کے رسول کو خوش کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی اس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے یہ اللہ کی مہربانی ہے اللہ کا کرم ہے اس کا فضل ہے اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پابندی تھی کہ تم کھا نہیں سکتے پی نہیں سکتے جی یعنی یہ شام تک مغرب کے وقت تک صرف میری خاطر تم نے رکے رہنا ہے کھانے پینے سے جمع وغیرہ سے رکے رہنا ہے میری خاطر رکے رہنا ہے اب اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی اب کھاؤ پیو کلو وشربو ولا تسرفو کھاؤ پیو اسراف نہ کرو اسراف سے بچو جی ان المبذرین فضول خرچی سے بچو بے شک فضول خرچی کرنے والے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین شیاطین کے بھائی ہیں یعنی فضول خرچی کرنے والے وہ شیطان کے بھائی ہیں کہ شیطان کو خوش کر رہے ہیں شیطان بڑا خوش ہوتا ہے کہ آدمی کا مال ضائع ہو مال ضائع ہونے سے بھی خوش ہوتا ہے اعمال ضائع ہونے سے بھی خوش ہوتا ہے تو دونوں کو بچانا ہے اعمال کو بھی ضائع ہونے سے بچانا ہے مال کو بھی ضائع ہونے سے بچانا ہے ایک ایک روپیہ حلال کا ایک ایک روپیہ اس کو سنبھالنا ہے اس کا خیال کرنا ہے اس کو اللہ کے راستے میں دینا ہے اللہ کی خوشی کے کاموں میں خرچ کرنا ہے اسی کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نماز مسلمان کیوں ہوں اللہ خوش ہو جائے نمازی کیوں ہوں اللہ خوش ہو جائے روزے کیوں رکھتا ہوں اللہ خوش ہو جائے زکوٰۃ کیوں دیتا ہوں اللہ خوش ہو جائے فطرانہ کیوں دیتا ہوں اللہ خوش ہو جائے والدین کا احترام کیوں کرتا ہوں اللہ خوش ہو جائے کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتا ہوں اللہ خوش ہو جائے کسی کو فائدہ پہنچاتا ہوں اللہ خوش ہو جائے اللہ اور اس کے رسول کو خوش کرنے کے لیے یہ زندگی دی ہے اس زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کو خوش کرنا ہے جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کو خوش کر لے گا پھر اللہ تعالیٰ اس کو خوش کریں گے اللہ تعالیٰ پھر بندے کو خوش کریں گے کہ دنیا میں تو نے مجھے خوش کر دیا آج میں تجھے خوش کروں گا تیری پریشانیوں کو دور کر دوں گا
तरह तरह के सलाम आएंगे, खत आएगा, जन्नती जन्नत में बैठा होगा एक खत आएगा, जैसे डाकिया खत लेगा। आजकल तो खत आते ही नहीं है, मोबाइल में सब कुछ बर्बाद करके रख दिया। वो जो डाकिया आता था ना, उसका भी एक मज़ा होता था, बड़े एहतमाम से उसको पढ़ते थे कि भाई फलां जगह से खत आया है। अब तो मोहब्बतें ही नहीं रही, मोबाइल ने हर चीज़ को बर्बाद करके रख दिया है। आपस में नफरतें पैदा हो गई हैं, नफसा नफसी हो गई, नफसा नफसी, और ये नफसा नफसी अभी और भी आगे जाएगी। इतनी नफसा नफसी होगी कि आदमी किसी चीज़ की परवाह नहीं करेगा। हदीस में आता है लोगों का पैसा ये उनका खुदा बन जाएगा, बस पैसा होना चाहिए, बाकी छोड़ो पड़े हर चीज़। ईमान साइड पे होता है तो हो जाए, शरीयत साइड पे होती है तो हो जाए, लेकिन पैसा होना चाहिए। ये वक्त एक आएगा कि आदमी पैसे के लिए गुर्दे तक बेच देगा, हर चीज़ बेचने के लिए तैयार हो जाए पैसे के लिए। तो बहरहाल बात ये चल रही थी कि डाकी आएगा, खत लेकर आएगा, खत पकड़ाएगा जन्नती को, जन्नती उस खत को पकड़ेगा, उस खत के ना बाहर लिखा होगा, जैसे मैंने फ्रॉम फ्रॉम और टू, यानी किस तरफ से आया है और किसको भेजा गया है। तो अरबी में लफ्ज इस्तेमाल होता है मिन, फ्रॉम के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल होता है मिन, भाई किस की तरफ से आया, फ्रॉम यानी मिन अल्लाह, मिनल अजीज़र रहीम, मिनल अजीज़र रहीम इलल अजीज़र रहीम, इलाग यानी किसको, टू यानी किसको देना, जो ज़बरदस्त है रहीम है उसकी तरफ से खत आ रहा है उस बंदे को, जो अब वो भी ज़बरदस्त बन चुका है और रहीम बन चुका है। जन्नत में आदमी जो चाहेगा वो होगा, जो सोचेगा वो दिया जाएगा, यही कुरान का खुलासा है। कुरान में अल्लाह ने कई जगह पे जन्नत को बयान किया है, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, तुम्हारे दिल में जो आएगा वो पूरा किया जाएगा। दुनिया में नहीं पूरा हो सकता, दुनिया में नहीं पूरा हो सकता। दुनिया में जब आदमी के पास पैसा आता है ना, तो आदमी की ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी होती है, पहले पैसा ही नहीं आता। जब पैसा आता है आदमी की ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी होती है, अब जवानी तो वापस नहीं ला सकता, बुढ़ापा तो ख़त्म नहीं कर सकता, बस अपने आप को तसल्ली है। आदमी अपने बच्चों के लिए हराम की परवाह नहीं करता, नाजायज़ की परवाह नहीं करता, कब्र में इसको मार पड़ेगी और यहाँ बच्चे पीछे मज़े करेंगे, वो मज़े भी नहीं करेंगे, वो माल के पीछे लड़ेंगे, डर डर के तबाह हो जाएंगे। हराम माल आदमी को हजम नहीं होता, इसकी हर आदमी ये कोशिश करे मेरी तरफ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे और मेरी तरफ किसी का भी एक रुपया ना हो। हाँ, नमाज पढ़ने के लिए इतना ईमान चाहिए, नमाज पढ़ने के लिए कितना ईमान चाहिए, इतना, यानी उसमें भी हम देख लें कितनी सुस्ती करते हैं। और मामलात के लिए कि मैं किसी के साथ फ्रॉड ना करूं, किसी को धोखा ना दूं, किसी को तकलीफ ना पहुंचाऊं, ना जुबान से ना हाथ से। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना कि मुसलमान तो वही है, अल मुस्लिम मन सलीम अल मुस्लिमून बिल लिसानी व यदी, मुसलमान तो वह है जिसके जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, उनको कोई तकलीफ ना पहुंचे। तो नमाज पढ़ने के लिए इतना ईमान चाहिए, और मैं किसी को तकलीफ ना पहुंचाऊं, किसी का हक ना मारूं, इसके लिए इतना ईमान चाहिए, इतना। नमाज के लिए कितना ईमान चाहिए, इतना। इतना ईमान आपके अंदर होगा, अल्लाह आपको मस्जिद के अंदर तौफीक दे देगा। मामलात के लिए मैं किसी के साथ ज्यादती ना करूं, इसके लिए कितना ईमान चाहिए, इतना। इतना ईमान, नमाज लोग कहते हैं यार ये नमाज भी पढ़ता था फलाना, कोई नमाज नहीं होती, नमाज की बात नहीं होती, ये ईमान इतना होगा तो फिर बंदा कहेगा नहीं भाई नहीं, मैं नहीं करता, मैं किसी के साथ ज्यादती नहीं करता, हर एक के हकूक को अदा करूंगा। फिर आदमी को फिक्र होती है। तो वालकुम फीहा मा तदाउन, जो कुछ तुम चाहोगे और जो तुम मांगोगे वो अल्लाह तुम्हें अता करता चला जाएगा। मिनल अजीज़र रहीम इलल अजीज़र रहीम मिनर रहमानिर रहीम इलल रहमानिर रहीम, रहमान और रहीम की तरफ से खत आ रहा है उस बंदे को आ रहा है जो अब रहमान और रहीम बन चुका है, इंतहाई मेहरबान शफीक। अल्लाह ताला इंसान को यानी हर तरह की आफियतें अता फरमाए, हर तरह की नेमतें अता फरमाए, और आदमी सिफारिशें करेगा, जो नीचे दर्जे वाले होंगे उनकी सिफारिशें करेगा, या अल्लाह इनको। एक हदीस में आता है कि बच्चा जो है ना वो नेक होगा, तो बच्चा ऊंचे दर्जे में होगा, और जो वालदैन हैं वो उस दर्जे के नेक नहीं थे तो वो नीचे होंगे, या भाई हैं वो भी बहनें हैं वो उस दर्जे के नेक नहीं हैं तो वो नीचे होंगे। अब बंदा अल्लाह ताला से कहेगा या अल्लाह मैं जो है ना मैं अकेला
یہاں پہ کیا کروں, میں ان کے ساتھ ہی جانا چاہتا ہوں. یہ وہ سفارش کرے گا کہ اللہ میں, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب میں یہ تو کر نہیں سکتا کہ تجھے وہاں بھیج دوں, کیونکہ تو یہاں پہ ہے. اب میں تو تیرے ساتھ یہ نہیں کر سکتا تجھے یہاں سے اٹھا کے یہاں بھیج دوں. ہاں میں اتنا کر سکتا ہوں جو یہاں ہے ان کو اٹھا کے یہاں پہنچا دوں. تو اس کی برکت سے یہ جو نیچے والے ہیں یہ بھی یہاں پہنچ جائیں. تو سفارشیں وہاں کام آئیں گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی سفارش کریں گے, اللہ تعالیٰ بھی خود سفارش کریں گے, علماء کرام بھی سفارش کریں گے, حفاظ کرام بھی سفارش کریں گے, دین والے بھی سفارش کریں گے. حتیٰ کہ ایک آدمی جو ہے وہ کسی زہری کا بات ہے اپنے یعنی کچھ اعمال کی وجہ سے وہ جہنم میں جا رہا ہوگا, تو ایک بندے کو دیکھے گا وہ نیک ہوگا, وہ جنت میں جا رہا ہے, وہ دیکھ لیا جنت میں جا رہا ہے, تو بھاگتا ہوا اس کے پاس جائے گا, کہے گا یار میں نے آپ کو پانی پلایا تھا بھائی, میں نے آپ کو کھانا کھلایا تھا, وہ فلاں موقع پر. اب اس کو یاد آ جائے گا, وہ اس کو پکڑ کے اللہ کے دربار میں لے جائے گا, تو معافی ہوتی جائے گی یا اللہ اس کے. پھر ہر آدمی جتنی یعنی اس کا اللہ سے تعلق ہوگا اسی کے بقدر پھر معافی ہوتی جائے گی. تو معافی تو ہوتی جائے گی, لیکن بات یہ ہے کہ آخری وقت میں کلمہ لے کر جانا, ورنہ انسان کفر کی حالت میں چلا گیا. سفارش نہیں ہے, سفارش اس بندے کے لیے ہے جو ایمان کی حالت میں دنیا سے جائے. یہی مسئلہ ہے, یہی مسئلہ ہے, اور کوئی مسئلہ نہیں. آخری وقت میں کلمہ مل جائے, آخری وقت میں ایمان مل جائے, ایمان سلامت آخری وقت تک رہے. ابھی ہم مسلمان ہیں اللہ کا بڑا شکر ہے, آخری وقت تک مسلمان رہیں, یہ ہے کامیابی. ورنہ اللہ تعالیٰ فارغ کر دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کو قدر ہی نہیں ہے, ہٹاؤ اس کو, اس کو قدر ہی نہیں ہے, میں نے اس کو ایمان دیا, اسلام دیا, کلمے کی محنت دی, اس کو قدر ہی نہیں ہے, اس کو دین سے دور کرو. سب سے پہلا نقصان کیا ہوتا ہے جب آدمی اللہ سے دور ہوتا ہے؟ سب سے پہلا نقصان یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ عبادات کی لذت ختم کر دیتے. سب سے پہلا یہ نقصان کیا ہوتا ہے؟ عبادات کی لذت ختم ہو جاتی ہے. نماز پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا, قرآن پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا, دینی کام کرنے میں مزہ نہیں آئے گا, غلط کام کرنے میں مزہ آئے گا. یعنی اللہ تعالیٰ سے دور ہونے کا سب سے پہلا نقصان عبادات کی لذت ختم کر دی جائے گی. دوسرا نقصان دینی سمجھ غلط کر دی جائے گی. دینی سمجھ دنیاوی سمجھ نہیں کا, دنیاوی سمجھ میں وہ تیز ہوگا, چلاک ہوگا, لیکن دینی سمجھ غلط کر دی جائے گی. غلط مرد وہ کہے گا یار یہ دین تو چم چو ہے, یہ دین کی سمجھ نہیں آتی مجھے, دین کی مجھے نہیں سمجھ آتی. دین پر چلنا اس کو ایسا لگے گا جیسے آسمان میں چل رہا ہے. آسمان میں کچھ چل سکتا ہے, کچھ سیڑھی کچھ بھی نہیں ہے, تو اس کو دین پر چلنا ایسا لگے گا جیسے آسمان میں چڑھنا. دین پر چلنا اس کے لیے اللہ تعالیٰ اتنا مشکل کر دیں, دینی سمجھ غلط ہو جائے گا. حدیث پڑھے گا غلط مطلب سمجھے گا, قرآن کی آیت پڑھے گا غلط مطلب سمجھے گا, نقصان ہو رہا ہے, دینی سمجھ غلط ہو جائے گی. یہ دوسرا درجہ ہے. تیسرا درجہ جب اللہ بہت زیادہ ناراض ہوتا ہے, اللہ کہتے ہیں میرا کلمہ واپس دے دے, جا جن کے ساتھ تو محبت کرتا ہے انہیں میں جا, ایمان سے ہی فارغ کر دیتے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں کہ آخری وقت میں کلمہ نہیں ملا, اللہ تعالیٰ کلمہ چھین لیتے ہیں, نافرمانیوں کی وجہ سے, گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کلمے سے ہی دور کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے تعلق یہ انتہائی ضروری ہے, اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں اتارنا اور اس کو پکانا, اس کو بار بار بولتے رہنا, اللہ کی ذات کو سمجھنے, اس کی صفات کو سمجھنے کی کوشش کرنا. بدیع السماوات والارض, آسمانوں زمینوں کو بغیر نمونے کے پیدا کرنے والا, پہلے کسی نے اس طرح کے آسمان نہیں بنائے, زمین نہیں بنائی, کوئی بنا بھی نہیں سکتا. انا یکون له ولد, اللہ کی کوئی اولاد نہیں, ولم تکن له صاحبہ, اس کی کوئی بیوی نہیں, وخلق کل شیء, اس نے ہر چیز کو پیدا کیا. ہر چیز کو کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا. ہمیں کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا. ہمارے جو حالات ہیں انہیں کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا. واللہ خلقکم وما تعملون, اللہ نے تمہیں پیدا کیا اور جو تم کچھ کر رہے ہو وہ بھی اللہ نے پیدا کیا. ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے, ہر چیز اللہ کی قدرت میں ہے, اللہ کی شان. وہو بکل شیء علیم, وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے, سنبھالنے والا ہے, حفاظت کرنے والا ہے, تھامے ہوئے. ذالکم اللہ ربکم, یہ ہے تمہارا رب اللہ, یہ ہے تمہارا رب اللہ, تمہیں پالنے والا, سنبھالنے والا, کھلانے والا, پلانے والا, ہر چیز کے اسباب بنانے والا بھی اللہ ہے. ہم کہتے ہیں نا سبب ہونا چاہیے, سبب ہونا چاہیے, سبب سے پہلے اللہ سے تعلق ہونا چاہیے, ورنہ سبب ہوگا پھر بھی آپ فارغ ہوں گے, کچھ بھی نہیں ملے گا آپ کو.
سبب کے باوجود آپ ناکام ہو جائیں گے, مال کے باوجود ناکام ہو جائیں گے, صحت کے باوجود ناکام ہو جائیں گے. صحت ہر چیز میں آپ احتیاط کرتے ہیں پھر بھی آپ کو بیماری لگ جائے گی, مطلب کوئی نہ کوئی مصیبت آ جائے گی, پریشانی آ جائے گی. لا الہ الا ہو, اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں. خالق کل شیء فاعبدو, ہر چیز کا پیدا کرنے والا وہ ہے. فاعبدو, تم اسی کی عبادت کرو, صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو. یہ اللہ کا حق ہے بندوں کے اوپر. وہو علی کل شیء وکیل, پر وہ ہر چیز پر نگہبان ہے, ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, ہر چیز کو تھامے ہوئے ہے, ہر چیز کو سنبھالے ہوئے. اللہ کی طاقت جو ہے نا وہ ہم دنیا میں سمجھ نہیں سکتے کہ اللہ کی طاقت کتنی زیادہ ہے اور کتنی شان والا اللہ ہے, اور اس کی کبریائی کی کوئی حد ہی نہیں ہے. انسان کی سوچ وہاں تک پہنچ نہیں سکتی کہ اللہ کی طاقت کتنی زیادہ ہے. اللہ کہتے ہیں کہ آسمان و زمین کا پیدا ہو جانا, لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس, آسمان و زمین کا پیدا ہو جانا, پیدا کرنا, یہ انسانوں کے پیدا ہونے سے بہت بڑی چیز ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن انسان اس میں غور و فکر کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے, سوچنے کی کوشش ہی نہیں کرتے, جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے. جاننے کی کوشش کریں گے تو ماننے پہ آئیں گے. اس لیے کہتے ہیں علم سیکھنا ضروری ہے, ہر چیز کا علم سیکھنا ضروری ہے. جیسے ہم دنیا کی چیزوں کا کتنا اہتمام کرتے ہیں, موبائل ہی دیکھ لیں, موبائل خریدنا ہے تو پہلے چیک کریں گے اس کی ریم کتنی ہے, اسٹوریج کتنی ہے, اور بیٹری ٹائمنگ کتنی ہے, کون سی کمپنی کا ہے, ساری ایک ایک چیز معلوم کریں گے. لیکن دین کے معاملے میں چل اللہ خیر کرے گا, چل اللہ خیر کرے گا, اور اللہ بخشنے والا ہے. ایک آدمی جو ہے وہ جو ہے وہ سحری میں بعد میں کھا رہا ہے, یعنی مثلاً کہ 40 منٹ میں وقت ہے وہ 45 تک کھا رہا ہے. میں نے کہا یار یہ کیا کر رہے ہو, 40 میں وقت ختم ہو رہا ہے, 45, اور اللہ کا فرور رحیم ہے. میں نے کہا دن کو روٹی بھی کھا لینا, اللہ کو فرور رحیم, دن کو روٹی بھی کھا لینا, کھا لینا نا, اللہ کو فرور رحیم ہے. وہ بھائی کوئی سسٹم ہے, کوئی ترتیب ہے, جیسے دنیا کے کاموں میں ترتیب ہے نا, ایسے اللہ کے کاموں میں بھی ترتیب ہے. ایسے نہیں ہے کہ آدمی کوئی بھی چیز ہے اگر ہم اس کو اپنے طریقے سے پڑھیں, فجر کی نماز چلو یار آج عید کی نماز ہے چلو 4 پڑھتے ہیں, نماز ہوگی؟ ہم کہیں یار چلو آج زیادہ جوش چڑھا ہوا ہے, عید کا دن ہے, اللہ کی بہت زیادہ عبادت کرنی چاہیے, چلو ایسا کرتے ہیں کہ زہر کی نماز آج 6 رکعت پڑھتے ہیں, نماز ہوگی؟ نماز ہوگی. کیوں؟ نبی کے طریقے کے خلاف. نبی کا طریقہ لا الہ الا اللہ, اللہ کو دیکھنا ہے ہر کام میں, اللہ کی ماننے کی کوشش کرنا, محمد رسول اللہ, نبی کے طریقے پر ماننے کی کوشش کرنا. نبی کے طریقے پر عمل ہوگا تو مقبول ہوگا, ورنہ مقبول بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے فطرانہ جن بھائیوں نے ادا نہیں کیا وہ فطرانہ دینے کا اہتمام کریں, بعد میں بھی دیا جا سکتا ہے لیکن عید کی نماز سے پہلے پہلے یہ فطرانہ دینا چاہیے. جن بھائیوں پہ فطرانہ ہے وہ اس کو لازمی ادا کرنے کا اہتمام کریں. جن بھائیوں کے ذمے زکوٰۃ ہے زکوٰۃ کا حساب لگائیں, اس کو اپنے اوپر سے اتاریں اس بوجھ کو, ورنہ کوئی مصیبت آ جائے گی, بیماری آ جائے گی, پریشانی آ جائے گی. لوگ اس میں سستی کرتے رہتے ہیں, ویسے وہ صدقات دیتے رہتے ہیں, وہی سب میں بڑے صدقات دیتا ہوں. بھائی تو صدقات نہ دے, تو پہلے زکوٰۃ دے, جو پہلے تیرے ذمے فرض ہے نا اس کو ادا کر. اچھا ایک آدمی نفلیں پڑھ رہا ہے, پڑھتا جا رہا ہے, نماز نہیں پڑھتا, فرض نہیں پڑھ رہا, نفلیں پڑھی جا رہا ہے, پڑھی جا رہا ہے, پڑھی جا رہا ہے, اس کو ثواب ملے گا یا گناہ ملے گا؟ کیا خیال ہے؟ گناہ ملے گا. بھائی پہلے فرض ہے, فرض کے وقت فرض ہے, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے. ایک آدمی فرض نماز ہو رہی ہے, ایک آدمی قرآن پڑھ رہا ہے, یہ قرآن پڑھنے والا کیسا ہے؟ آپ کہیں گے کام تو اچھا کر رہا ہے. کام اچھا نہیں بھائی, اس وقت یہی ہے, فجر کے وقت فجر ہے, زہر کے وقت زہر ہے, عصر کے وقت عصر ہے, مغرب کے وقت مغرب ہے, عشاء کے وقت عشاء ہے, ہر چیز کا ایک وقت ہے, اسی کے مطابق عمل ہوگا تو بات بنے گی, ورنہ تو عمل بیکار ہے. تو اس لیے عید کی نماز کا طریقہ بھی سن لیں. اس لیے اپنے اوپر جو آپ کے صدقات ہیں, واجبہ ہیں, فرض ہیں, ان کو لازمی ادا کرنے کا اہتمام کریں. اور جو بچے ہیں بچوں کو بھی عیدی دینے کا اہتمام کریں, بچوں کو بھی خوش کرنا چاہیے. اور کوئی زیادہ عید والے دن خاص طور پہ کسی بات پہ گھر والوں کو غصہ نہیں کرنا چاہیے, غصہ آئے بھی نہ تو دبا لینا چاہیے. عید والے دن ویسے بعض دفعہ کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے بندے کو غصہ آ جاتا ہے, لیکن آپ نے غصے کو پینا ہے کہ چلو یار عید کا دن ہے. اکثر ایسا بھی ہوتا ہے عید کے دن ہی جو ہے وہ کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے, آدمی غصے میں ہوتا ہے, پھر گھر کا سربراہ غصے میں ہوگا تو بس پھر نیچے سارے ہی پریشان ہوں. وہ ایسے ہوگا جیسے پتہ نہیں کوئی بہت بڑا مسئلہ ہوگا, ان کی عید خراب ہو جائے گی.
तो ईदी भी देने का एहतमाम करें, बच्चों को ईदी देने का एहतमाम करें, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है, बच्चों को खुश करना ये भी ज़रूरी है। ईद की नमाज का तरीका सुन लें, ईद की नमाज का तरीका ये है कि मैं नियत करता हूँ ईद उल फितर की नमाज की 6 तकबीरों के साथ, ठीक है, बस इतनी सी। अगर आप उसमें वो भी कहते हैं मुँह मेरा काबे शरीफ के पीछे से इमाम के, पीछे से इमाम के तो कहें, लेकिन अगर इतनी भी नियत आप करते हैं तो ये भी बहुत है। ईद उल फितर की नमाज पढ़ता हूँ पीछे से इमाम के 6 तकबीरों के साथ, इतनी 6 तकबीरों के साथ ये आपने नियत कर लें, दिल में सोच लें। उसके बाद पहली रकत है, पहली रकत में इमाम सना पढ़ेगा, अल्लाह अकबर कह के सना पढ़ेगा, यानी वो दिल में पढ़े, फिर उसके बाद एक पहली तकबीर कहेगा अल्लाह अकबर, हाथ छोड़ देने, एक हो गई अल्लाह अकबर, हाथ छोड़ देने, दो हो गई अल्लाह अकबर, अब ये तीसरी है, अब ये हाथ बांध दें, फिर इमाम किरात करेगा, ये पहली रकत की तकबीरात हो गई। फिर दूसरी रकत, दूसरी रकत में अब इमाम किरात करेगा, यानी सूरह फातिहा पढ़ेगा, सूरत पढ़ेगा, उसके बाद जब सूरत ख़त्म हो जाएगी फिर वो पढ़े, फिर वो एक तकबीर कहेगा अल्लाह अकबर, एक अल्लाह अकबर, दो अल्लाह अकबर, तीन फिर उसके बाद अल्लाह अकबर, चौथी तकबीर में यानी वो फिर रुकू वाली तकबीर हो, ठीक हो गया। तीन तकबीरें पहले हैं, तीन तकबीरें बाद में हैं, तो ये बस ये वाजिब तकबीरें हैं, तो नियत फरमा लें।